जय मूल निवासी डाइस पर तशरीफ़ फरमा काबिल एहतराम समाज का जिनको दमाग कहा जा सकता है वैसे हजरात यहाँ पर जमा हुए हैं और बज़ाहिर आपको ये मजमुआ छोटा नज़र आ रहा है, लेकिन ये हज़ारों लोगों की नुमाइंदगी करने वाले नुमाइंदे यहाँ पर जमा हैं। तो इस तरह से अगर 200 लोग अगर हैं यहाँ पर तो मैं 20,000 लोगों से मुखातिब हो रहा हूँ। साथियों, राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा की इस तीसरी कॉन्फ्रेंस में जो लोग शरीक हुए हैं वो भारत में मौजूद SC, ST, OBC माइनॉरिटीज़ की नुमाइंदगी कर रहे हैं और मैं मुसलमानों को ख़ास तौर से जो इस मजलिस में शरीक हुए हैं उनको खुशकिस्मत समझता हूँ कि आने वाले दौर में जब ज़माना तारीख लिखेगा तो वो ज़रूर लिखेगा कि जो समाज से मुख्तलिफ एक नई सोच, एक नई फ़िक्र समाज को देने के लिए यहाँ पर लोग जमा हुए थे। हम आज़ादी से पहले और आज़ादी के बाद मुसलमानों की एक कमज़ोरी या मजबूरी कि उन्होंने यहाँ के समाज को समझने की कोशिश नहीं की और हमेशा समाज को हिंदू और मुसलमान के नुक्ते नज़र से देखा, समझा और सारे मसाइल को उसी अंदाज से ट्रीट करने की कोशिश की, जिसकी वजह से हमारा डायग्नोसिस रॉन्ग हुआ और डायग्नोसिस रॉन्ग होने से इलाज भी रॉन्ग हुआ, जिसकी वजह से मर्ज़ अभी तक कंटिन्यू चलते आ रहा है। तो बहुत सारे मुसलमान ये सोचते हैं हिंदू हैं और मुसलमान हैं, लेकिन भारत का समाज हिंदू और मुसलमान मज़हब की बुनियाद पर नहीं बल्कि भारत के समाज का निर्माण ज़ात-पात की बुनियाद पर किया गया है, जिसकी बुनियाद अनइक्वालिटी है, जिसकी मुनियाद अदम मसावात है, जिसकी बुनियाद भाईचारा नहीं है। और इस नज़रिए इसके मुकाबले में और एक नज़रिया है जो मसावात को, भाईचारा और इंसाफ को मानता है। इन दो नज़रियात के बीच में समाज बटा हुआ है, लेकिन हम क्या समझते हैं हिंदू और मुसलमान में बटा हुआ है। ऐसा नहीं है, बल्कि समाज तो यहाँ पर जो लोग जमा हुए हैं वो हिंदू और मुसलमान के नुक्ते नज़र से हटकर एक ऐसे एंगल से समाज को देखते हैं जो भारत के समाज का हकीकी एंगल है, भारत के समाज का हकीकी एंगल है। तो जब हम इस एंगल से देखेंगे तो बहुत सारे मसाइल हमारे जो आज लव जिहाद से लेके मॉब लिंचिंग, गौकशी, जितने मसाइल हैं उन मसाइल के ऊपर हम बात कर रहे हैं और उसके नतीजे पे गौर कर रहे हैं, तनकीद कर रहे हैं, उसके ऊपर उसके तदारुक की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन इसके पीछे जो बुनियाद है ये हम नतीजे के ऊपर गौर करने के बजाय ऐसा हो रहा क्यों है, इसकी वजह के ऊपर अगर हम गौर करना शुरू करेंगे तो मैं समझता हूँ कि समाज के सही मसाइल को, समाज को सही डायग्नोसिस करने में हमको मदद मिलेगी। हम नतीजे पे गौर करने के बजाय इसकी वजह पर अगर गौर करें तो अगर हम वजह पर गौर करें तो असल में भारत का सूबे में जो बड़ा मसला है वो है वर्ण व्यवस्था, ज़ात-पात का निज़ाम। इसी ज़ात-पात के निज़ाम को कायम रखने और चलाने के लिए जो 15% जो लोग हैं वो ये समझते हैं कि जिसके अंदर उनका वर्चस्व, उनका इख्तिदार
ان کی داداگیری، ان کا سب کچھ اس کے اندر چھپا ہوا ہے. اسی لیے اس ون ویوستھا کو بنائے رکھنے کے لیے دن رات کوشش کر رہے ہیں. لیکن مسلمان یہ سوچ رہے ہیں کہ ہندو اور مسلمان جو کسی بھی لحاظ سے ہندو نہیں ہے ان کو ہندو بنا. آر ایس ایس اور دوسری ذیلی تنظیمیں کوشش کر رہے ہیں کہ سب کو ہندو بنایا جائے، اور تاکہ ہندو بنانے کے لیے پھر ایک ہوا کھڑا کی جائے مسلمانوں کی، اور یہ لوگوں کو، یہاں کے مول نواسیوں کو یہ بتایا جائے کہ یہ سارے کے سارے تمہارے دشمن ہیں، یہ دیش دروہی ہیں، باہر سے آئے ہوئے ہیں، ان کا جو دھرم ہے ٹیررسٹ ہے، ان کے نبی جو ہیں انتہائی خطرناک انسان تھے نعوذ باللہ. اس طرح کے جو تفریق پیدا کرنے کے لیے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ دونوں کے بیچ میں تفریق پیدا ہو اور دوریاں ہوں، اور یہ سماج تاکہ ان کو ہندو بنایا جا سکے، اور ہندو بنانے کے بعد ان کو مسلمانوں کے خلاف استعمال کیا جا سکے. اور جب وہ ہندو بن جاتے ہیں تو فائدہ جو ہندو بنتا ہے اس کو نہیں ہوتا، بلکہ جو بناتا ہے ایک پلاننگ سے اس کو فائدہ ہوتا ہے، اس کا اقتدار مضبوط ہوتا ہے، دیش کے سارے وسائل اس کے ہاتھ میں آ جاتے ہیں. اس نظام کو قائم رکھنے کے لیے وہ دن رات کوشش کر رہے ہیں. تو ہم مسلمانوں کو یہ چاہیے کہ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں. جب ہم اس سماج کو اس نقطۂ نظر سے دیکھیں گے، سمجھیں گے، پرکھیں گے، تو جو حقیقی تو جو مرض ہے، جو بیماری ہے، اس کا علاج کرنے میں، کامیاب علاج کرنے میں ہم سکسیس ہو جائیں گے. یہ غلطی آج سے نہیں بلکہ محمد بن قاسم جب پہلی مرتبہ اس دیش کے اندر اپنی حکومت قائم کرے اس وقت سے آج تک جاری ہے. آپ کو تعجب ہوگا جب محمد بن قاسم سندھ فتح کرے تو راجہ دہیر کا جو وزیر تھا وہ محمد بن قاسم کا مشیر بن گیا. راجہ دہیر کا جو چچیرا بھائی تھا وہ سارے انتظامات کے اس کے ذمے کر دیے گئے، اور اس بنیاد پر کہ وہ ان کو حکومت چلانا تھا. تو اسی طرح کی غلطی مغلیہ دور میں بھی ہوئی، آزادی کے بعد بھی ہوئی، اور وہ روایت آزادی سے پہلے، آزادی کے بعد بھی ہم اس کو کنٹینیو کر رہے ہیں. آپ کو اسی دلی شہر میں 1703 کے آس پاس میں ایک شخصیت اٹھی تھی جن کا نام شاہ ولی اللہ دہلوی ہے. انہوں نے ایک نظریہ پیش کیا، فقہ کلی نظامی، سارے نظام کو تبدیل کر دو اور اس کے تبدیل کر کے اس کے اندر ایسا نظام قائم کرو تاکہ اس کے اندر صحیح ہو. اسی نظریے کو لے کر اسماعیل شہید علیہ رحمٰن نے بھی کوشش کی، جو 1931 میں معرکہ بالا کوٹ کے بعد ختم ہو گیا. پھر 1957 کا غدر ہوا، غدر میں بھی یہی بات رکھی گئی. لیکن شاہ ولی اللہ نے جو نظریہ پیش کیا تھا وہ نظریے میں ایک دم یو ٹرن اس وقت ہوا جب شیخ الہند اسیر مالٹا جب مالٹا سے بھارت کو آئے تو 1917 میں انہوں آنے کے بعد انہوں نے جیل میں رہنے کے بعد یہ غور کیا کہ مسلمان اپنی واحد کوشش سے اس دیش کو آزاد نہیں کرا سکتے. اسی لیے انہوں نے یہاں کی قومی تحریکیں جو سیکولر تحریکیں جن کو کہتی ہیں انہوں نے کانگریس کو بلا شرط سپورٹ کرنے کا طے کیا، اور کانگریس کا بلا شرط انہوں نے تائید کرنے کا اعلان کیا، جس کی وجہ سے اصل کانگریس سیکولر نہیں تھی، کانگریس کمیونل پارٹی تھی. اسی لیے سر سید نے کہا کہ یہ بنگالی بابوؤں کی جماعت ہے. مہاتما جیوتیرا پھولے نے کہا کہ یہ بھٹ برہمنوں کی پارٹی ہے. پیریار راماسوامی نے کہا اگر یہ اقتدار میں آئیں گے تو اس دیش کے اندر ڈیموکریسی نہیں بلکہ برہمنوکریسی آئے گی. شاہو مہاراج نے کہا کہ یہ برہمنوں کی پارٹی ہے. اس زمانے کا جو باشعور طبقہ تھا انہوں نے کہا کہ یہ کانگریس صرف برہمنوں کی پارٹی ہے، وہ برہمنزم اس دیش کے اندر لائیں گے. لیکن مسلمان آزادی کے حاصل کرنے کے جوش میں انہوں نے کانگریس کو بلا سپورٹ تائید کی. آزادی کے بعد پھر ایک دوسرا حادثہ یہ ہوا کہ ملک تقسیم ہوا اور ملک آزاد ہوا کہا جاتا ہے، لیکن ملک آزاد نہیں ہوا. ملک کی آزادی اصل میں سارے یہاں کے دیش واسیوں کی آزادی نہیں تھی، صرف برہمنوں کی آزادی تھی. اس لیے کہ پورے ملک کے وسائل
جو تھے سارے کے سارے برہمنوں کے ہاتھ میں آ گئے. اس کا ثبوت یہ ہے کہ جب پہلا الیکشن اس دیش میں 1952 میں ہوا تو سیکولر پنڈت نہرو نے 60% برہمنوں کو ووٹ دیے اور 47% برہمن جیت کر آئے, جس کی وجہ سے پارلیمنٹ میں, قانون میں, عدلیہ میں, انتظامیہ میں سارے کے سارے برہمن چھا گئے. اور اس طرح سے پورا دیش کا ورچسو, دیش کا کنٹرول, دیش کے وسائل برہمنوں کے ہاتھ میں ہو گئے. اور جنہوں نے آزادی کی جنگ لڑی تھی, یہاں کے جو مول نواسی تھی, جو 85% عوام تھے, ان کو کچھ نہیں ملا, آج تک بھی ان کو آزادی نہیں ملی. اور مسلمانوں نے یہی سوچا آزادی کے بعد, وہ بلا سوچے سمجھے ایک روایت بن گئی کہ وہ ہمیشہ سیکولرزم کے نام پر کانگریس کو ووٹ دیتے رہے اور آج بھی دے رہے ہیں. اور جب ہم سے کہا جاتا ہے کہ یہ کانگریس نے 60,000 فساد کیے, ملک تقسیم کیا, 2 لاکھ لوگوں کو مارے, جائیداد تباہ کی, 33% مسلمان نوکریوں میں تھے, 1.5% کو آ گئے, یہ سارے کرنے والے کانگریس ہی, پھر بھی آپ لوگ کانگریس کو کیوں ووٹ دیتے ہیں؟ تو انہوں کہتے ہیں کہ ہمارا اس کا متبادل نہیں ہے, آلٹرنیٹ نہیں. 75 سال میں ہم آلٹرنیٹ نہیں بنا سکے. بنانا تو یہ ہے کہ سوچ نہیں سکے. اگر سوچتے تو یقیناً اس کے اندر بہت بڑی تبدیلی آ سکتی تھی. لیکن اب بامسیف والے 40 سال سے یہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کا آلٹرنیٹ بنایا جائے, اور کانگریس کا اور بی جے پی کا, جبکہ سب کو معلوم ہے کہ بی جے پی دشمن ہے, اور سب لوگوں کا اتفاق ہے کہ کانگریس بہت بری ہے, مگر ہمارے کو ووٹ دینا مجبوری ہے. یہ مجبور کب تک رہیں گے آپ؟ اسی لیے میں یہ کہتا ہوں کہ بامسیف اور راشٹریہ مسلم مورچہ باہمت لوگوں کی جماعت ہے, جو تیسرا وکلپ ٹھہرا کرنے کے لیے اپنی جدوجہد کر رہی ہے. جب تک ہم وکلپ ٹھہرا کرنے کی کوشش نہیں کریں گے تو اس کے بغیر کوئی نتیجہ نہیں آ سکتا. اکثر لوگ بولتے کہ تم تھوڑے ہیں, کیا کر سکتے, تمہارے پاس طاقت کیا ہے. مگر معاملہ تو یہ ہے کہ کس قدر ہوا کار ہدایت آسان, کس قدر ہوا کار ہدایت آسان. بہت کا ہے امتی, بہت کم ہے امتی, ہر کس و ناقص پیغمبر ہے. مسلمانوں کی اتنی تنظیمیں ہیں, ہر ایک دعویٰ کر رہا ہے کہ پیغمبری کا ہمارے پاس ہم حل پیش کرتے ہیں. لیکن کسی تنظیم کو, کسی تحریک کو جانچنے کے لیے یہ 3 چیزیں دیکھنا ضروری ہے کہ اس کو کون چلا رہے ہیں, کس بنیاد پر چل رہے ہیں, اور یہ کس کے لیے کام کر رہی ہے. تو ہمارے جتنے مسلم تنظیمیں ہیں, سوکال تنظیمیں, وہ سارے کے سارے اپنے لیے کبھی بھی کام نہیں کر رہے, بلکہ ہمیشہ دوسروں کے لیے کام کرتے رہتے ہیں. کبھی کانگریس کے لیے, کبھی بی جے پی کے. اب بی جے پی کے لیے کام کرنے کا بھی ایک نیا گروہ تیار ہو گیا. بی جے پی کے لیے, کانگریس کے لیے, سیکولر کے نام پہ ہزاروں پارٹیوں کو ہم سپورٹ کرتے ہیں. لیکن ہم اپنے لیے جس دن کام کرنا شروع کریں گے تو یہ تیسرا وکلپ ٹھہرا کرنا بہت زیادہ مشکل کام نہیں ہوگا. اس کے لیے عزم کی ضرورت ہے, ہمت کی ضرورت ہے, اور اس کو وہی لوگ قائم کر سکتے ہیں جن کو تاریخ کا علم ہو, اور پریزنٹ کی سمجھداری ہو, اور پھر مستقبل کا لکش ہو. ہمارے پاس پریزنٹ کی سمجھداری بالکل نہیں ہے, مستقبل کا لکش بھی نہیں ہے. تاریخ سے واقف ہے مگر ہندو اور مسلمان کے اینگل سے سوچتے ہیں. تو یہ چیزیں جب ہم کرنے کے لیے تیار ہو جائیں گے تو اس دیش کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ بامسیف جس نقطہ نظر کو, جس نظریے کو پیش کر رہی ہے, اس کی وجہ سے بہت بڑا انقلاب اس دیش کے اندر آئے گا, اور یقیناً آئے گا. اور پھر اب کانگریس جو اپنے آپ کو سیکولر کہتی ہے, اس کی کیفیت ایسی ہے, فسادی جا چکے اپنے گھروں کو, فسادی جا چکے اپنے گھروں کو, محافظان شہر چوکس کھڑے ہیں. ان بول رہے ہیں کہ نہیں ہم سیکولر ہیں, ہم وہ کریں گے. لیکن ان کی چوکسی ایسی ہے کہ ماب لنچنگ بھی ہو رہی, مساجد بھی گرائے جا رہے ہیں. لیکن ہمارا جو کانگریس کے ساتھ جو ون سائڈ لو ہے وہ بہت ڈینجر ہے. تو اس کو ہم دور کرنے کی کوشش کریں گے. اصل میں ایک دوسرا نقطہ نظر ہم کو سمجھنا ضروری ہے کہ کانگریس ہو یا بی جے پی ہو, لڑائی اصل منوواد سے ہے.
मनोवादी एक मनोवादी का नाम कांग्रेस है, एक मनोवादी का नाम बीजेपी है, एक मनोवादी का नाम कम्युनिस्ट है। अगर इसको अगर हम समझने की कोशिश करेंगे तो मैं समझता हूँ कि तीसरे विकल्प ठहरा करने के लिए जिस दिन मुसलमान इस दिन के अंदर सोचेगा, अब कांग्रेस पार्टी को 18% 20% वोट है, मेरा ऐसा यकीन है कि 15% मुसलमानों के वोट है। तो इस तरह से कांग्रेस पार्टी 4.5% की वोट की पार्टी है। अगर मुसलमान इस बात को तय कर लें कि हम मजलूमों के साथ देंगे, मजलूमों के इत्तेहाद के लिए काम करेंगे, अगर 15% मुसलमान अगर मजलूमों की पार्टी बनाकर अगर साथ देने के लिए अगर सोचेंगे, जिस दिन सोचेंगे, तो मैं समझता हूँ कांग्रेस और बीजेपी का विकल्प खड़ा हो जाएगा और इस देश के अंदर ऐसा इनकलाब आएगा कि इसको कोई रोक नहीं सकता। और जिस समाज में हम रहते हैं, यहाँ के समाज को नहीं समझने की वजह से हमारी सोच, हमारी फ़िक्र ब्राह्मणिज़्म से इतनी मुतासिर हो गई कि हमारे पास भी अशरफ, अजलफ और अर्जल बन गए। जबकि कुरान ने कहा कि इंसान को लक़द खलक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम, हमने इंसान को बेहतरीन साख्त में पैदा किया, मगर ये अर्जल कहाँ से आ गया भाई? ये इस्लाम की कोई गलती नहीं है, बल्कि ब्राह्मणिज़्म का इफ़ेक्ट है जो हम भी उससे मुतासिर हुए हैं। तो हमारे अंदर अगर इत्तेहाद अगर पैदा करना है तो इस नुक्ते नज़र से भी हमको समाज को देखकर इसको दूर करने के लिए कोशिश करने की ज़रूरत है। बाम सिर्फ यही चाहता है कि जहाँ पर मजलूमों के अंदर इत्तेहाद हो, जहाँ पर SC ST OBC के अंदर इत्तेहाद हो, वहाँ पर मुसलमानों के अंदर भी जो गलत प्रथा हमारे पास चल पड़ी है उसको भी ख़त्म किया जाए। इस्लामी उख़्वत को बढ़ावा देकर उसको ख़त्म करने के लिए हम कोशिश करेंगे। और हमारा सब में बड़ा मसला है ये है कि मुझे अबुल हसन अली नदवी का वो कौल याद आ रहा है। उन्होंने इकबाल के एक शेर की तशरीह के बुनियाद पर कहा कि हमारे पास जमात है लेकिन इमाम नहीं, हमारे पास जमात है लेकिन इमाम नहीं है, अफराद है मगर निज़ाम नहीं। हम अल जमात बने नहीं अभी तक। क्यों? उसकी वजह यह है कि हम उस एंगल में कोशिश नहीं करें। और मुसलमान, सिर्फ मुसलमान अपनी पार्टी बनाएंगे, अपनी बात करेंगे, अपने मसाइल के अंदर ही अगर वो हमेशा रोते रहेंगे तो मैं समझता हूँ उनका कल्याण होने वाला नहीं है, बल्कि रोते रोते मर जाएंगे, मिट जाएंगे, मगर आपका भला होने वाला नहीं। इसलिए कि आपके अलावा भी बहुत सारे लोग मजलूम हैं, महकूम हैं, मजबूर हैं। तो इस बुनियाद पर उनकी भी फ़िक्र अगर हम करेंगे तो मेरा ये यकीन है, बामसे का नज़रिया को जो एक्सेप्ट करें उनका ये यकीन है कि मुसलमानों के मसाइल बोनस में हल हो जाएंगे। और ये बामसिफ की जो तहरीक है ये असल में इंसानियत की, ह्यूमन राइट्स की तहरीक है। ये इंसानियत के भला करने के लिए ये बनाई गई है। एक तरफ जुल्म हो रहा, मजबूर है इंसान, अगर उनके लिए हम कोशिश नहीं करेंगे तो यकीनन हम मुजरिम ठहरेंगे। इस्लाम की जो बुनियाद है, मैं रबी बिन आमिर के उस कौल से को तायद में करते हुए मैं अपनी बात को आगे बढ़ाता हूँ। जब रबी बिन आमिर रुस्तुम के पास डेलीगेट बनकर गए, दोनों में जो गुफ्तगू हुई, तो रुस्तुम ने उस वक्त रबी बिन आमिर को कहा कि हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो हमारे मुल्क पर चढ़ाए हैं, क्या चाहते हैं, तुम्हारा मकसद क्या है? तो उस वक्त रबी बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, तुमने इंसानों को गुलाम बना रखा है और इंसानों के खुदा बने बैठे हुए। हम ये चाहते हैं कि इंसानों को इंसानों की खुदाई से आज़ाद करके एक खुदा का बंदा बनाना हमारा मकसद है। अगर आप इस बात को एक्सेप्ट करते हैं तो हमारे भाई हैं, आपसे हमारा कोई झगड़ा नहीं है। अगर नहीं करते हैं तो फिर जंग के लिए तैयार हो जाओ, ये फैसला जंग ही करेगी। तो हज़रत रबी बिन आमिर रज़ी अल्लाह अन्हु ने जो कहा
وہ اصل میں غلاموں کو غلامی سے آزاد کرانے کی جنگ کا نام اسلام ہے. اگر ہم یہ نہیں کرتے ہیں تو اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ ہم غلام ہو جائیں گے. اور غلامی کے خلاف، غلامی کو ختم کرنے کے لیے جو جدوجہد نہیں کرتے وہ غلام ہو جاتے ہیں. اور ہم آزادی کے بعد پکے غلام ہو گئے اور ہماری غلامی اتنی پختی ہو گئی. غلامی میں اس قدر ہوئے پختہ غلام، غلامی میں اس قدر ہوئے پختہ غلام، غلام ابن غلام ابن غلام. اگر ہم بدلنے کے لیے کوشش نہیں کریں گے تو نہ تاریخ معاف کرے گی، نہ آنے والا دور معاف کرے گا، بلکہ پھر اس دیش کے اندر جو دشمن ہے وہ بڑے خطرناک عزائم رکھتا ہے. عزائم ہی نہیں رکھتا بلکہ تیاری بھی کرتا ہے، تیاری بھی کر رہا ہے. اور ہم غفلت میں پڑے ہوئے ہیں. اگر اس غفلت سے ہم حالات کے نزاکت کو سمجھ کر اگر ہم اس کو آگے بڑھنے کے لیے کوشش کریں گے تو یقیناً بہتر نتائج آئیں گے. لیکن ہماری سب میں بڑی مجبوری یہ ہے کہ مسلمان ہے توحید میں گرم جوش، مگر دل ابھی تک ہے زنار پوش. مسلمان تو توحید کے معاملے میں بہت گرم جوش ہے، مگر ہمارا دل ابھی برہمنزم کی جو زنار ہے اس کا لپٹا ہوا ہے، اس سے باہر نکلنے کی ہم کوشش نہیں کر رہے. مسلمان ہے توحید میں گرم جوش، مگر دل ابھی تک ہے زنار پوش. ستوت توحید قائم جن نمازوں سے ہوئی، وہ نماز ہند میں نظر برہمن ہو گئیں. یہ ہماری کیفیت آج بن گئی ہے. اس بات کو سوچیں گے، سمجھیں گے، غور کریں گے. جو تیسرا نقطہ نظر بہوجن سماج اور وامسیف جو نظریہ پیش کرتا ہے، یہ سارے انسانوں کی 85% لوگوں کی بھلائی کے لیے، ان کے اقتدار قائم کرنے کے لیے، ان کو عزت کا مقام دلانے کے لیے جو کوشش کر رہی ہے. اس کوشش میں مسلمان اس قافلے کے ساتھ بنے اور اس کے ساتھ بہت سارے، اصل میں چلنے کے 2-3 طریقے ہوتے ہیں. ایک ہوتا ہے ساتھ لے کے چلنا، ایک ہوتا ہے پیچھے چلنا، ایک ہوتا ہے ساتھ چلنا. آزادی کے بعد مسلمانوں کی قیادت ختم ہونے سے پیچھے چلنا شروع کر دی. مول نواسی سماج ہم سب کو یہ دعوت دیتا ہے کہ ہم پیچھے چلنے کی ضرورت نہیں، ہم ساتھ مل کے چلیں گے. اور ساتھ مل کے چلنے میں گورو ہے، عزت ہے، برابری ہے. اگر ہم ساتھ مل کے چلیں گے تو پھر یہ قافلے منزل کو بھی پہنچیں گے اور اس کے اچھے نتیجے بھی نکلیں گے. میں اس موقع پر میں اتنا ہی کہتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرنا چاہتا ہوں کہ ایسے ہی حالات کے اندر کبیر نے ایک بات کہی تھی. کبیر کھڑا بازار میں لیے لکاٹی ہاتھ، کبیر کھڑا بازار میں لیے لکاٹی ہاتھ، گھر جو اپنا پھوکے چلے ہمارے ساتھ. میں نے دیکھا ایک عجوبہ، مردہ روٹی کھائے، سمجھانے سے سمجھت نہیں، مار پڑے اور چلائے. اور اب بی جے پی گورنمنٹ آنے وہ چلانا بھی بند کر دی، کہاں کس بک ہوتا کی بول. تو ایسے حالات سے ہم گزر رہے ہیں. یقیناً وامسیف کی سوچ، اس کی فکر، اس کی تنظیمی جو کوشش ہے، اور جب تک ہم آرگنائز ہو کے کام نہیں کریں گے ہماری طاقت نہیں بنتی. میں تھوڑے دن پہلے ناگپور گیا تھا، وہاں BS منجے کا مجسمہ دیکھا جو RSS کے فاؤنڈر میں تھے. اس مجسمے کے نیچے ایک سلوگن لکھے ہوا ہے، آپ گئے تو آپ بھی دیکھیے، جس کی فوج اس کا راج، جس کی فوج اس کا راج. ہم فوج بنانے کے لیے تیار نہیں ہیں. اور مسلمان SC/ST تو اتنے ماہر ہیں لڑنے میں، دشمن سے نہیں، آپس میں. مالا مادیگا سے لڑتا، مادیگا مالا سے لڑتا، دونوں مل کے مسلمانوں سے لڑتے، پھر مسلمان بھی آپس میں لڑتے. بریلوی، دیوبندی، بہت کچھ ہے ہمارے پاس. تو جس وقت ہم یہ صحیح دشمن کو اگر پہچانیں گے
दुश्मन और दोस्त कौन है, ये फ़र्क जिस दिन हम महसूस करेंगे तो मैं समझता हूँ कि हम जो लड़ना अच्छा जो जानते हैं, दुश्मन के दांत खट्टे कर सकते हैं। और बामसेफ की ये जो सोच है, ये सोच की वजह से ही आपको ताज्जुब होगा कि राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा का प्रोग्राम है, इसमें तो खाली मुसलमान होना चाहिए था, लेकिन इस मंच राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा की एक ख़ास बात है कि पूरे देश के कोने कोने से लोग आए हैं और फिर सभी समाज के लोग हैं। मैं थोड़े दिन पहले रांची गया था, मैं थोड़े दिन पहले राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा की स्टेट कॉन्फ्रेंस के लिए रांची गया था, तो आपको ताज्जुब होगा कि रांची के अंदर राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा की रियासती कॉन्फ्रेंस को ऑर्गेनाइज करने के लिए प्रताप सिंह, उनको क्या ताल्लुक़ है राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा से, वहाँ के प्रभारी है। जैसा हमारे जाल साहब यहाँ पे सामने बैठे हुए हैं, उनको क्या कंसर्न है मुसलमानों के मसले से, तुम्हारा मसला तुम हल कर लो। लेकिन बामसेफ की सोच, ये फ़िक्र जाल साहब को यहाँ पर लेके आती है। राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा काम के लिए, काम करने के लिए फ़ंड जमा करते हैं, ऑर्गेनाइज करते हैं, और इस तरह से जो समाज को जो तोड़ने की जो बात हो रही है, हम जोड़ने की बात कर रहे हैं और लोग भी जुड़ रहे हैं। तो अगर हम राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा का अगर प्रोग्राम होता, सिर्फ मुसलमान ही होते, तो फिर ये कोई बड़ी बात नहीं थी। लेकिन राष्ट्रीय मुस्लिम मोर्चा और बामसेफ की ये सोच है कि उन्होंने SC, ST, OBC जिस तरह से क्षत्रिय समाज के हैं, हमारे दासुराम नायक साहब ST समाज से हैं, उनको मुसलमानों से क्या ताल्लुक़ होना चाहिए। लेकिन मूल निवासी जो कॉन्सेप्ट है, जो नज़रिया है भारत के मूल निवासियों को एक करने का, वही जज्बा इन तमाम चीज़ों को काम करने के लिए कोशिश कर रहा है। असल में हमारे दुश्मन को सब में बड़ी तकलीफ़ ये है कि हम बांटना चाहते हैं और बामसेफ वाले इसको जोड़ना चाहते हैं। जब हम जोड़ेंगे तो फिर ताकत, उनको मालूम है कि जुड़ेंगे तो फिर ताकत बनेंगे तो फिर सारे मसाइल हल हो जाएंगे। और याद रखिए, कभी भी हाकिम के ऊपर जुल्म नहीं होता, जुल्म तो कमज़ोरों के ऊपर होता है, मजलूम के ऊपर होता है। तो इसीलिए बहुत सारे, जैसा 91 एक्ट के बारे के अंदर हमने एक पॉइंट रखे, 91 कानून कितना भी अच्छा बनाइए, काशीराम साहब का मशहूर जुमला है, हमारी अदालतें फैसले सुनाती हैं, इंसाफ नहीं दिलाती। हमारी अदालतें फैसले सुनाती है, इंसाफ नहीं दिलाती। अगर कितना भी अच्छा कानून बनाइए आप, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए माहौल साजगार नहीं है, तो बड़ी से बड़ी गवर्नमेंट भी उसको इम्प्लीमेंट नहीं करती। तो बामसेफ बुनियादी तौर पर ये काम करती है, भारत मुक्ति मोर्चा काम करता है कि जो कानून बना है ऐसा माहौल बनाया जाए कि उसको इम्प्लीमेंट करने के अंदर, समाज के अंदर ऐसा माहौल बने ताकि वो आसानी से इम्प्लीमेंट हो सके। तो बहुत सारे मसाइल हैं और मेरे से ज़्यादा सोचने समझने वाले यहाँ पर लोग हैं, बोलने वाले भी हैं, लेकिन मैं उनके सामने ज़्यादा देर बोल के उनकी समाखराशी करने के बजाय मैं समझता हूँ कि आप लोगों से विदा लूँ। जय मूल निवासी, जय हिंद, अस्सलामु अलैकुम।